بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو وہ دعا بتاؤں گا جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اکثر پڑھا کرتے تھے. اس سے پہلے میں اپنے تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اس ویڈیو کو آپ نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے. تو شروع کرتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم. سیدنا قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سیدنا انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سوال کیا کہ وہ کون سی دعا ہے جسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اکثر پڑھا کرتے تھے. انہوں نے جواب دیا وہ دعا جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اکثر پڑھا کرتے تھے وہ یہ ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اے اللہ، اے ہمارے رب، ہمیں دنیا میں بھی بہترین بھلائی عطا فرما اور آخرت میں بھی بہترین بھلائی عطا فرما اور ہمیں آگ کے عذاب سے محفوظ فرما. کتاب کا حوالہ یہ نیچے موجود ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں. میں اپنے دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اس ویڈیو کو آگے ضرور شیئر کریں اور یہ دعا آپ بھی یاد کر لیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.